नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मैं इस इज्तिमा की वसादत से हुकूमत वक़्त से ये पुरज़ोर मुतालबा करता हूँ कि फ़रांसीसी सदर या डेनमार्क के सहाफ़ी या दीगर ममालिक के लोगों ने जिन्होंने प्यारे पैगम्बर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी की है, हमारा हुकूमत वक़्त से मुतालबा है कि फ़रांसीसी सफ़ीर जो है उसको फिल बौर मुल्क से बदर किया जाए। क्या आपको इक़रार मंजूर है? फ़रांसीसी सफ़ीर जो है उसको फिल फौर मुल्क से बदर किया जाए और मुल्क पाकिस्तान में रहने वाले तमाम मुस्लिम जो है फ़रांसीसी अशिया का बिल्कुल सोशल बाइकाट कर दें। कोई चीज़ ऐसी ना खरीदे जो फ़रांस से बनी हुई है। ये हमारी गैरत ईमानी का हिस्सा है, ये हमारी प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मोहब्बत है। हम इतना तो ज़रूर कर सकते हैं ना, उसकी मज़म्मत कर सकते हैं। वो फ़रांसीसी कुत्ता सदर बेहया और बग़ैरत दुनिया का बदतरीन लानती इंसान जिसने मेरे और आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, हम उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। क्या ये करारदाद आपको मंजूर है? हाथ खड़े करके। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इतवार वाले दिन 10 बजे सुबह डस्का शहर की तरफ से तमाम दीनी तमाम सियासी जमातें फुआरा चौक में फ़रांस के ख़िलाफ़ एक एहतजाजी जलसा भी करेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक एहतजाजी रैली जो फुआरा चौक से शुरू होगी और बंगला चौक तक जा ख़त्म होगी। मेरी तमाम शहरियान शहर से गुजारिश है कि उसमें शिरकत करें और अपनी मुसलमान और बेदारी ईमान गैरती होने का सबूत पेश करें। टाइम काफ़ी हो चुका है। आप अहबाब का बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ फरमा हैं। अभी थोड़ी देर तक इंशाअल्लाह, बहुत ज़्यादा वक्त नहीं, 25 से 30 मिनट तक आप तशरीफ़ रखें। इंशाअल्लाह जलसा ख़त्म कर दिया जाएगा। कुछ ट्रैफिक के मामलात थे जिसकी वजह से जनाब प्रोफेसर डॉक्टर हमाद लखवी साहब भी लेट तशरीफ़ लाए और कायद यूथ फोर्स जनाब हाफिज़ आमिर सिद्दीकी साहब, वो काला शाह काकू में एक 2-3 घंटे तक कोई ट्रैफिक का मसला था जिसकी वजह से हमारा जलसा लेट हुआ, वरना हमारा प्रोग्राम इंशाअल्लाह 2 से पहले ख़त्म करने का था। अब मैं दावत खिताब देता हूँ, बड़ी माज़रत के साथ थोड़ी देर तक इंतहाई जज्बे के साथ तशरीफ़ रखें। सिर्फ 25 से 30 मिनट दावत खिताब दूँगा। कायद यूथ फोर्स जो हमारी आज की कॉन्फ्रेंस की मजलिस यानी आप हमारी मजलिस के सदर भी हैं, उनकी ज़ेर सदारत कॉन्फ्रेंस है, वो तशरीफ़ लाते हैं। कायद यूथ फोर्स जनाब हाफिज़ आमिर सिद्दीकी साहब। इस महफ़िल में अल्हम्दुलिल्लाह सीरत के बहुत से पहलुओं का ज़िक्र हुआ है। जो थोड़ी सी तशनगी बाकी रह गई है, जो मुझे महसूस हो रही है कि वो आका अलैहिस्सलाम के असहाब का ज़िक्र, सहाबा इकराम का ज़िक्र शायद उस तरह नहीं हो सका जिस तरह होना चाहिए था। और बिलखसूस जिस तरह पिछले कुछ माह में एक मखसूस गिरोह की जानिब से सरेआम सरे बाज़ार खुले आम सहाबा इकराम की शख्सियत पर तबर्रा किया गया है, उनके बारे में बकवास की गई है, वो इंतहाई तशवीशनाक है कि वो लोग कौन हैं जिनको इतनी जुर्रत मिली कि वो जो बातें पहले चार दीवारी में या अपनी निजी महफिल में किया करते थे, अब वो रोडों पर निकल कर, चौकों पर निकल कर उन बातों को कर रहे हैं। और इस मुल्क में बसने वाले एक 90% अक्सरियती जो मकतब फ़िक्र है उसके जज्बात को मजरू कर रहे हैं। और वो लोग ख़ुद खुल्लम खुला इशारा कर रहे हैं मौजूदा हुकूमत में बैठे हुए ज़िम्मेदारान की तरफ, काबीना के अफराद की तरफ, और अभी तक कोई नोटिस ना किसी इदारे की तरफ से लिया गया, ना हुकूमत वक्त की तरफ से लिया गया। और फिर जुल्म ये है कि जिस शख्सियत का नाम लेकर, जिससे मोहब्बत का दावा करते हुए वो ये सब कुछ करते हैं, इंतहाई जुल्म करते हैं। यानी वो मुहिब्बान अली होकर हज़रत अली से अपनी मोहब्बत का दावा करते हुए इन असहाब पर, सहाबा इकराम पर, बिलखसूस जनाब अबू बकर
جناب عمر، جناب عثمان اور دیگر صحابہ کرام پر تبرہ کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، وہ لوگ بکواس کرتے ہیں، اس لیے کہ قرآن کریم میں ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اور جناب علی محمد الرسول اللہ کے ہمراہی بھی تھے، کفار کے مقابلے میں سخت اور شدید بھی تھے۔ کس طرح ہو سکتا ہے کہ وہ رحماء بینہم میں شامل نہ ہو؟ کس طرح ہو سکتا ہے کہ وہ ابو بکر، عمر اور عثمان سے محبت کرنے والے نہ ہوں؟ بلکہ آپ کو بتلاتا چلوں کہ علی کی نگاہ میں ابو بکر، عمر اور عثمان کا کیا معیار تھا، کیا محبت تھی۔ بیان کرنے والے محمد ابن علی ہیں، جنہیں محمد بن حنفیہ کہا جاتا ہے۔ بخاری میں اور حدیث کی دیگر کتابوں میں روایت موجود ہے، کہتے ہیں کہ ایک دن بیٹھے ہوئے تھے، میں نے اپنے بابا علی سے پوچھا، اے ابا جان مجھے بتلائیے کہ اس امت میں نبی پاک کے بعد سب سے بہترین شخص کون ہے؟ تو علی نے جواب دیا کہ سب سے بہترین شخص جو اس امت میں آقا کے بعد موجود ہے وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ محمد بن حنفیہ کہتے ہیں علی کے بیٹے کہ میں نے پوچھا ابا جان ثم من، اس کے بعد ابو بکر کے بعد اس امت کا بہترین شخص کون ہے؟ تو علی نے جواب دیا کہ عمر وہ شخص ہیں جو ابو بکر کے بعد اس امت کے بہترین شخص ہیں۔ محمد بن علی کہنے لگے کہ مجھے خدشہ پیدا ہوا کہ میں نے پوچھا کہ اس کے بعد کون ہے تو میرے بابا علی یقیناً عثمان کا نام لیں گے، تو میں نے براہ راست علی سے پوچھا کہ علی آپ بتلائیے ابا جان کہ آپ امت میں کیا مقام رکھتے ہیں، آپ کا مرتبہ کون سا ہے، آپ کا نمبر کون سا ہے؟ تو علی نے جو جواب دیا وہ سونے کے پانی سے لکھے جانے کے قابل ہے، اور تا قیامت آنے والی انسانیت کو یہ پیغام ہے کہ علی کی نگاہ میں ابو بکر، عمر اور عثمان کا کیا مرتبہ ہے، اور خود علی اپنے بارے میں کیا گمان رکھتے ہیں۔ علی نے کہا اے بیٹے میرے بارے میں کیا پوچھتے ہو، میں تو اس امت کے عام مسلمانوں میں سے ایک مسلمان ہوں۔ یہ علی کا جواب تھا، اور تم آج بہتان باندھتے ہو علی کا نام لے کر، محبان علی کی آڑ میں ان صحابہ کرام کے بارے میں پروپیگنڈا کرتے ہو جن سے خود علی نے محبت کی۔ اور پھر ایک اور واقعہ کہ سیدنا عمر ابن خطاب شہید ہوتے ہیں، آپ کا لاشا پڑا ہوا ہے۔ عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ ہم عمر کے لاشے کے گرد کھڑے ہوئے تھے اور ان کے لیے دعا کر رہے تھے کہ پیچھے سے ایک صاحب آئے اور میرے کاندھے پر ہاتھ رکھا، میں نے مڑ کر دیکھا تو وہ سیدنا علی مرتضیٰ تھے۔ سیدنا علی مرتضیٰ نے جناب عمر ابن خطاب کے لیے دعا کی، دعائے مغفرت کی، اور پھر کہنے لگے اے عمر آپ اس امت میں وہ شخص تھے جس کو دیکھ کر میں علی یہ خواہش کرتا تھا کہ کاش مجھ علی کا نامہ اعمال آپ عمر جیسا ہوتا۔ آپ کے بعد اس امت میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کو دیکھ کر علی یہ خواہش کر سکے کہ کاش علی کا نامہ اعمال اس جیسا ہو جائے۔ علی تو ان سے محبت کرنے والے تھے اور تم ان کے بارے میں سر عام بکواس کر رہے ہو، ان پر سر عام تبرہ کر رہے ہو۔ آئیے رات کے اس پہر جتنے لوگ بھی یہاں بیٹھے ہیں صحابہ کرام کی محبت کو دل میں بسا کر اس عزم کا اعادہ کریں کہ ہم 2 ہیں، 4 ہیں، 50 ہیں، 100 ہیں، ہم سینکڑوں میں ہیں یا ہزاروں میں ہیں، انشاءاللہ ہم کسی کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ اس ملک میں سڑکوں پر نکل کر صحابہ کرام کے بارے میں بکواس کر سکے، تبرہ کر سکے۔ ہم انشاءاللہ ہر جگہ ان کا مقابلہ کریں گے، ان کا راستہ روکیں گے۔ ہاتھ بلند کر کے جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں، کم ہیں زیادہ ہیں، یہ پیغام دیجئے کہ اس ملک میں ہم رافضیت کو کبھی یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ ہمارے ہوتے ہوئے، اہل حدیث کے ہوتے ہوئے صحابہ کرام کے بارے میں بکواس کر سکے۔ ابھی اس ملک میں وہ مائیں موجود ہیں جو ایسے بچوں کو جنم دیتی ہیں اور دے رہی ہیں جو رافضیت کے آگے
ننگی تلوار بن کے کھڑے ہو جائیں۔ اس ملک میں وہ سہاگنے موجود ہیں جو صحابہ کرام کی ناموس کے خاطر اپنے سہاگوں کو لٹا دینا فخر سمجھتی ہیں۔ اس ملک میں وہ بوڑھے باپ موجود ہیں جو صحابہ کرام کی ناموس کے لیے اپنے جوان بچوں کے لاشیں اٹھا سکتے ہیں۔ اس ملک میں علامہ احسان کے، اعظم طارق کے، یار رحمان فاروقی کے، علی شیر حیدری کے روحانی فرزند موجود ہیں جو اپنی جانوں کا نذرانہ دینا گوارا کر سکتے ہیں، اپنے جسم میں موجود خون کا آخری قطرہ بہانا گوارا کر سکتے ہیں، لیکن تمہیں ہرگز یہ اجازت نہیں دیں گے کہ تم اس طرح صحابہ کرام کی مقدس ہستیوں کے بارے میں بکواس کرو، تبرہ کرو۔ ہم انشاءاللہ ہر جگہ تمہارا مقابلہ جس طرح ہو سکے کریں گے، اور ہمارا یہ نعرہ ہے، لے شوق سے نام صحابہ کا، کر چرچا عام صحابہ کا، گر طلب ہے تجھ کو جنت کی، پلہ تھام صحابہ کا۔ کاروان دعوت قرآن و حدیث، مرکز جمعیت اہل حدیث پاکستان۔